ہر خبر میزان کے ساتھ۔ ایس ایس پی ٹریفک محمد سرفراز کی زیر صدارت اہم اجلاس کا انعقاد۔ اسلام آباد میں ٹریفک کے روانے کے مربوط نظام کی بحالی کو یقینی بنانے اور شہریوں کو حادثات سے محفوظ رکھنے کے لیے خصوصی اقدامات کا جائزہ لیا۔ تمام افسران کو وفاقی دارالحکومت میں ٹریفک کے روانے کو بہتر بنانے اور شہریوں کو زیادہ سے زیادہ سفری سہولیات فراہم کرنے کے اقدامات جاری کیے۔ تفصیلات کے مطابق ایس ایس پی ٹریفک اسلام آباد محمد سرفراز کی زیر صدارت ٹریفک پولیس ہیڈ کوارٹرز میں اہم اجلاس کا انعقاد ہوا۔ اجلاس میں ایس ایس پی ٹریفک سمیت تمام زونل ڈی ایس پیز، زونل انسپیکٹرز، محرران اور برانچ انچارجز نے شرکت کی۔ ایس ایس پی ٹریفک اسلام آباد نے اجلاس میں وفاقی دارالحکومت میں ٹریفک کے روانے کے مربوط نظام کی بحالی کو یقینی بنانے اور شہریوں کو حادثات سے محفوظ رکھنے کے لیے خصوصی اقدامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے اسلام آباد میں شہریوں کو حادثات سے محفوظ رکھنے، روڈ ڈسپلن کو قائم کرنے، ٹریفک قوانین پر پابندی کو یقینی بنانے اور ٹریفک قوانین کے خلاف ورزی کرنے والے کے خلاف قانونی کارروائیوں کو مزید سخت اور مؤثر بنانے کے لیے خصوصی ہدایات جاری کی۔ ایس ایس پی ٹریفک نے کہا کہ تمام افسران دلجمعی اور خوش اخلاقی کے ساتھ اپنے فرائض منزلی سر انجام دیں۔